ہائے، ایک شعر سناؤں مرزا غالب کا؟ ترنم میں سناؤں؟ ہم نے صنم کو خط لکھا، خط میں لکھا، او پرویز پرا تو تو گیا. کیا ہوا، یہ غالب کا شعر نہیں ہے؟ اگر میرا فیورٹ کپیتان غالب کا شعر غلط پوسٹ کر سکتا ہے تو کیا میں نہیں بول سکتی؟ اچھا اچھا، ناراض نہ ہو، آپ کو غالب کا ایک شعر سناتی ہوں جو کہ واقعی غالب کا ہے. کوٹ کس منہ سے جاؤ گے عمرانو، شرم تم کو مگر نہیں آتی. شرم تو پرویز الہی کو بھی نہیں آتی. کوئی پوچھے تین چار سیٹوں سے سی ایم کیسے بن سکتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ سی ایم تو ایک کرسی سے بھی بن سکتا ہے. آخر سی ایم نے بیٹھنا تو ایک ہی کرسی کے اوپر ہوتا ہے. اور یوکیو سناؤ، کیا حال ہے آپ کے اور آپ کی بندوق کی نشست کے؟ ہاں بھائی، چیک کرا لو، کہیں ایسا نہ ہو کپی تان کی نشست کو زنگ ہی لگ گیا. بھائی ایسا شکاری بھی میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے، نشست کا نشانہ لگا کے سو رہا ہے. اٹھ بھائی، مشگاں کو تو کھول، پنجاب کو زرداری لے گیا. ویسے تو میں جانتی ہوں کہ آپ کو یہ پتا ہے کہ زرداری بھاری ہیں، پر کتنے بھاری ہیں یہ تو اب پتا چلا ہوگا، ہے نا؟ لگ گیا پتا پھر، بولو. ویسے کوئی مجھ سے پوچھے نا تو مزہ ہی آ گیا، چسی آ گئی. واہ زرداری صاحب واہ، آپ نے بتا دیا کہ اصل سیاستدان سے پنگا ناٹ چنگا. بھائی اسی خوشی میں ایک نعرہ لگا رہی ہوں تھوڑا سا بدل کے، تم کتنی تشریح گھڑ لو گے، ہر گھر سے تشریح نکلے گی. ویسے تشریح سے یاد آیا، اب دوست لوگوں کو تشریح کرنی پڑے گی. ہاں بھائی پتہ چلے مارکیٹ میں دو کتابیں آ گئی ہیں، پہلی آئینے پاکستان اور دوسری تشریح ہے پاکستان. ارے رک جا تھم جا عفت، کہیں ایسا نہ ہو بعد میں تجھے اپنی سٹینڈ اپ کی تشریح کرنی پڑے. اس طرح کرتی ہوں بات بدل دیتی. پتہ اس وقت میری سب سے بڑی خواہش کیا ہے؟ سونا نہ چاندی نہ کوئی محل. نہیں، ایسی کوئی خواہش نہیں ہے میری. میں تو صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آخر زرداری صاحب نے چودھری صاحب کو کیا کہہ کے منایا تھا. کیا آفر کی ہوگی جسے چودھری صاحب جیسا مفاہمت پسند بندہ بھی انکار نہیں کر سکا؟ کہیں یہ تو نہیں کہا ہوگا کہ میں آپ کو پی ڈی ایم کا صدر بنا دیتا ہوں؟ یا کہیں یہ تو نہیں کہا کہ آپ خط لکھ دیں میں آپ کو امریکہ کا پریزیڈنٹ بنوا دیتا ہوں؟ یا پھر کہیں یہ تو نہیں کہا کہ جیمز کیمرون کی فلم میں ہیرو بنوا دیتا ہوں؟ ویسے آپس کی بات ہے، اس سارے ایپیسوڈ میں اگر مجھ سے زیادہ کوئی بندہ خوش ہوا ہوگا تو وہ ہے حمزہ شہباز شریف. ویسے کتنا مزہ آ رہا ہوگا نا حمزہ شہباز شریف کو، اتنی دفعہ تو پوری زندگی میں ان کے ابو جی سی ایم نہیں بنے جتنی دفعہ یہ دو مہینے میں بن گئے. پتہ چلے اگلی دفعہ حمزہ شہباز جب حلف اٹھائیں تو گورنر صاحب سے کہہ دیں، رہن دو گورنر صاحب جی، تسی نہ پڑھاؤ، میں تو زبانی یاد ہو. ہاں بھائی، اگر یہی سپیڈ رہی حلف اٹھانے کی تو حمزہ شہباز کو شیروانیاں سلوانے کے لیے الگ سے درزی رکھنا پڑے، اخبار میں اشتہار لگوانا پڑے، ضرورت برائے حلف پالی شیروانیاں سینے والا درزی. جوکس اپارٹ، حمزہ صاحب آپ کو سی ایم بنے رہنے پہ میری طرف سے بہت بہت مبارک ہو، اور یہ شیروانیوں والی بات تو دل پہ مت لگائیے گا. اصل بات تو یہی ہے کہ شیروانیاں اصل میں شیروں پہ سکتی. شیر سے یاد آیا، شیروز آج کل سافٹ مداخلت کی ریکویسٹیں ڈال رہے ہیں. ویسے سافٹ مداخلت ہوگی تو چیزیں کتنی بدل جائیں گی. سب سے پہلے تو فیصل جاوید جیسے یوتھیا کی تقریر بدلے گی. سافٹ مداخلت ہوئی، مانا کہ سافٹ مداخلت ہوئی، سافٹ مداخلت ہو گئی، مان لیا سافٹ مداخلت ہو گئی، ایک چیز کرنے کی سافٹ مداخلت ہو گئی. کیا سافٹ مداخلت ہم یوتھیوں کا سب سے بڑا خواب ہے؟ ہاں سافٹ مداخلت ہم یوتھیوں کا سب سے بڑا خواب ہے کہ اوئے اب سمجھ آیا، یوتھی بیرونی مداخلت پہ اس لیے نہیں رو رہے تھے کہ انہیں بیرونی مداخلت پسند نہیں آئی، وہ تو اس لیے رو رہے تھے کہ انہیں انٹرنیشنل مداخلت نرم اور گرم نہیں لگی.
اب سمجھ آئی کہ میں یوتیوں کو تپائے بغیر اصل بات سمجھا کیسے سکتی ہوں. بشرا بی بی اور فرح گوگی نے مل کر کرپشن کی. بشرا بی بی اور فرح گوگی نے مل کر سافٹ کرپشن کی. نہیں سیریسلی, پتہ نہیں یوتھیوں کو یہ بات کب سمجھ آئے گی کہ جمہوریت من مرضی کی مداخلت سے نہیں چلتی. یہ سیاست دانوں کا کام ہے کہ وہ ملک چلائیں اور آپس کے اختلافات کو بات چیت کر کے ختم کریں اور عوام کے مفادات کا خیال کریں, آئین بھی بنائیں اور اس میں ترمیم بھی خود کریں. بس یہ کسی فرد واحد, کسی ادارے یا کسی تکون کا کام نہیں ہے, یہ پارلیمنٹ کا کام ہے. اور یہ جو عمران نیازی واویلا کر رہا ہے کہ سیاست کے فیصلے بند کمروں میں ہو رہے ہیں, تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس میں زرداری صاحب اور میاں صاحب کا کیا قصور ہے؟ ہماری سیاست کو بند کمروں تک لے کے کون گیا؟ اس ملک میں الیکٹیبلز کی سیاست اور جوڑ توڑ کا بانی ہے کون بھائی؟ اگر یہی رول سیٹ ہے تو پھر میاں صاحب اور زرداری صاحب کا کیا قصور ہوا؟ میرا ماننا تو ہے کہ انہوں نے جو کیا انہیں وہی کرنا چاہیے تھا. فرق صرف اتنا ہے کہ پہلے توڑ جوڑ کی سیاست سے اصل سیاستدان کو پیچھے کیا جاتا تھا, اس دفعہ انہوں نے مل کے عمران جیسے فتنے کو دفع کرا دیا. اور آپ اگر اس توڑ جوڑ سے مجھ حقیر کی رائے جاننا چاہتے ہیں تو میں تو ایک ہی جملے میں سات سمندروں کو بند کر دوں گی. وہ جملہ کیا ہے؟ ایک زرداری سب پہ بھاری.